من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ہیلو گائز کیسے ہیں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے خیریت سے ہوں گے آج ہم آلٹو گاڑی جو وی ایکس آر جو 2020 ماڈل آج اس کی ہم کرنے والے ہیں انٹرنل اینڈ ایکسٹرنل کمپلیٹ واش اور کمپاؤنڈ بھی کریں گے اس کا انٹیریئر روم بھی کرنے پورا کمپلیٹ کر رہے ہیں اور یہ 2020 ماڈل ہے اور یہ ایک لج روڈ ٹاؤن شپ کے پاس ہی ہیں ہم اور اس کی آج ہم کمپلیٹ کرنے والے ہیں تو ہم نے یہ کہا کہ اپنے بھائیوں کو لو جیسے آپ کا آئیڈیا ہے کہ ہم ایک چھوٹی سی چھوٹی انفارمیشن لے کے آتے ہیں اپنے بھائیوں کے لیے کہ کون سی گاڑی آنے والی اور کون سی نہیں آنے والی تو یہ ایک وائٹ کلر ہے اور اس کی کافی زیادہ ڈسٹ میں بھی ہے اور اس میں ایکسیڈنٹ بھی گاڑی ہے اس میں کافی زیادہ ہم آپ کو اندر کا روم دکھاتے ہیں کیونکہ ہم نے روم تو کافی چیزیں ساری نکال دی گئی ہیں مگر کہ اس کے نیچے والا جو فرش ہے اس کے نیچے سے ہمیں آئیڈیا ہوا کہ یہ گاڑی ایکسیڈنٹ ہوئی ہوئی ہے تو آگے چل کے دکھاتے بھی ہیں اپنے بھائی کو کہ یہ باڈی اتنی زیادہ گندی نہیں ہے مگر پھر بھی جب واش ہوتی ہے تو پھر جا کے پتہ چلے گا کہ کتنی زیادہ گندی ہے تو یہ کافی زیادہ اس کو سکیلنگ وغیرہ بھی چیزیں ہونے والی ہیں مگر اس کا جو آج ہم کرنے والے ہیں جنرل سروس اور اس میں انٹرنل جو ہے وہ پراپر ڈیٹیلنگ کر رہے ہیں تو اس لیے ہم نے کہا کہ یہ آپ کو ایکسٹرنل انٹیریئر کی طرف آتے ہیں اور نیچے فرش دکھاتے ہیں کہ کتنا اس کے اندر ڈسٹ ہے کیوں ہم کہتے ہیں کہ جی اچھے طریقے سے آپ نکال کے یہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ یہ اس کے اندر شیشے پڑے ہوئے ہیں اور کافی زیادہ نیچے فرش بھی ڈسٹنگ میں ہے پورا ڈسٹ میں ہے اور اس میں کافی زیادہ تو ہم نے اس کی ساری چیزیں انٹرنل کی ساری چیزیں میٹ سیٹیں انٹیریئر کنسول بکس جو بھی چیزیں ہیں وہ ساری کھول دی گئی ہیں ساتھ ساتھ پلس ڈگی کے ساتھ آپ کے جو انٹیریئر ہیں وہ بھی نکال دی گئے ہیں جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں تو بس ہماری ویڈیو کو لائک کر دیا کریں اور اگر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں جس سے ہمیں حوصلہ افزائی ہوتی ہے تو یہ ایک چھوٹی سی انفارمیشن ہے نیکسٹ ویڈیو پہ بھی ملیں گے انشاءاللہ تو یہ کون سی گاڑی جیسے کہ آپ لوگوں کو آئیڈیا بھی ہے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو پہ ملیں گے اوکے جی اللہ حافظ